السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إسلام الروحانية. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله سيد الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ذرے ذرے سے نمایاں ہے مگر پنہاں ہے، میرے معبود تیری پردہ نشینی ہے عجیب. دور اتنا کہ تخیل کی رسائی ہے محال، اور قربت کا یہ عالم کے رگے جاں سے قریب. سبحان اللہ سبحان اللہ. شہنشاہ ارض و سما بلغ العلا بکمالہ، وصف رخ او والضحا کشف الدجا بجمالہ. قرآن بأخلاق اشگواہ حسنت جميع خصاله، صدقا يقينا راسخا صلوا عليه وآله. اس سے بچا ہے نہ کوئی کائنات میں، خلق میں لا شریک ہے عالم شش جہات میں. کیا ہے وہ اور کیا نہیں عقل میں اتنا آ سکا، یہ بھی ہے ممکنات میں وہ بھی ہے ممکنات میں. کتنے نظام و فلسفے زیر و زبر ہوئے مگر، کتنے نظام و فلسفے زیر و زبر ہوئے مگر، فرق کوئی نہ آ سکا اس کی کسی بھی بات میں. مذہب کا مذہب کی حیثیت سے اصلی اور نمایاں جوہر یہ ہے کہ اس میں روحانیت موجود ہو. اگر کسی مذہب میں روحانیت موجود نہیں تو اسے مذہب کہنا غلط ہے، بلکہ وہ اس قوم کا سوشل اسٹرکچر ہے، یعنی سماجی جمعیت. دنیا میں جتنے قدیم مذہب پائے گئے ہیں ان میں سے کوئی مذہب ایسا نہیں جس نے روحانیت کی موجودگی کا دعویٰ نہ کیا ہو. انسان نام ہے روح اور جسم کے مجموعے کا. جسم کی ضرورتیں مادی چیزوں سے پوری ہوتی ہیں، جن چیزوں سے انسان اپنا آرام آسودگی اور خوشی حاصل کرتا ہے وہ سب جسمانی ہوتی ہیں، اور انسان کو ان چیزوں سے جو لذت حاصل ہوتی ہے وہ مادی لذت ہے. اب قابل غور بات یہ ہے کہ روح کی مسرت کیا ہے، اور روحانی مسرت کس طرح حاصل کی جا سکتی ہے. یہاں ہم کو ان حضرات سے کام نہیں جو روح کے وجود سے منکر ہیں اور روحانیت سے بے خبر ہیں، اس لیے کہ ہم کو اپنا مقصود واضح کرنا ہے. روح کے منکرین کے لیے یہ شعر کافی ہے. باہم ذوق آگہی حائر پستی بشر، سارے جہاں کا جائزہ اپنی ہی حال سے بے خبر. ان چند تمہیدی سطروں کے بعد راقم عاجز اصل موضوع کی طرف آتا ہے. مسلمان کے لیے اس کی دینی سرگرمیوں کے لیے تین مرکز ہیں: مدرسہ، مسجد اور خانقاہ. جب تک مسلمان ان تینوں مرکزوں سے کامل استفادہ نہ کرے اس کی دینی زندگی میں توازن اور ڈسپلن قائم نہیں ہو سکتا. مدرسہ دینی علوم کے حصول کا مرکز ہے، مسجد اللہ تعالیٰ کی عبادت کا مرکز ہے، اور خانقاہ تبتل اللہ اور تعلق مع اللہ کے حصول کا مرکز ہے. روحانیت یا تصوف ایک عظیم الشان چیز تھی جس کی تعریف علماء تصوف نے یہ فرمائی کہ تصوف ایسا علم ہے جس کے ذریعے سے نفوس کا تزکیہ، اخلاق کا تصفیہ اور ظاہر و باطن کی تعمیر کے احوال پہچانے جاتے ہیں، جس کی غرض ابدی سعادت کا حصول ہے. امام خوشیری رحمت اللہ علیہ نے تصوف کی مستند ترین کتاب رسالہ خوشیریہ میں تصوف کے ماخذ میں کئی قرآنی آیتوں کو بیان فرمایا ہے. سورۃ الشمس کی آیت نمبر 10 اور 9 اور 10: قد افلح من زکاہا وقد خواب من دساہا. یقیناً وہ شخص کامیاب ہو گیا جس نے اپنے نفس کو پاک کر لیا، اور یقیناً وہ شخص ناکام ہو گیا جس نے اس کو خاک میں دبا دیا. دوسری آیت سورۃ الاعلیٰ آیت نمبر 14 اور 15:
قد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلا، بے شک اس نے کامیابی حاصل کر لی جس نے اپنے آپ کو پاک کیا اور اپنے رب کے نام کا ذکر کرتا رہا اور نماز پڑھتا رہا. تیسرے سورۃ العنکبوت کی آیت نمبر 69، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین، جو لوگ ہماری راہ میں مشقتیں اٹھاتے ہیں ہم ان کو اپنے راستے ضرور دکھائیں گے اور بے شک اللہ تعالیٰ اخلاص والوں کے ساتھ ہیں. چوتھے سورہ اعراف کی آیت نمبر 205، وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُن مِنَ الْغَافِلِينَ، اور اپنے پروردگار کو اپنے دل میں یاد کیا کر عاجزی اور خوف کے ساتھ، نہ کہ چلانے کی آواز سے اور اہل غفلت میں شامل نہ ہو جانا. پانچویں سورہ بقر کی آیت نمبر 282 تھی، وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهَ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو تاکہ اللہ تعالیٰ تمہیں سکھائے اور اللہ ہر چیز کا بڑا جاننے والا ہے. قرآن پاک کے بعد امام خشیری رحمۃ اللہ علیہ نے تصوف اور روحانیت کی اصل کو حدیث جبریل قرار دیا ہے. اس میں ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، الاحسان ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، احسان یہ ہے کہ تو اللہ تعالیٰ کی اس طرح عبادت کرے گویا کہ تو خدا کو دیکھ رہا ہے، اور اگر تو اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھ سکتا تو اللہ تعالیٰ تو تجھے دیکھ رہا ہے. اس حدیث شریف کو مسلم، ترمذی، ابو داود اور نسائی نے بھی کتاب الایمان میں بیان فرمائی ہے. مذکورہ بالا آیات قرآنی اور حدیث جبریل سے یہ واضح ہو گیا کہ حقیقی روحانیت اور تصوف، جس کا دوسرا نام احسان ہے، شریعت ہی کی روح اور مغز ہے. اسی بات کو حضرت صفی اورنگ آبادی نے ایک شعر میں کیا خوب فرمایا ہے، انہی الفاظ سے پھر ذہن خفتہ کو جگانا ہے، شریعت سر جھکانا ہے، طریقت دل لگانا ہے. شیخ الحدیث مظاہر علوم سہارنپور حضرت مولانا زکریہ علیہ رحمہ نے کیا خوب فرمایا ہے، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا مدار نیتوں پر ہے، سارے تصوف اور ساری روحانیت کی ابتدا ہے. اور ان تعبد اللہ کانک تراہ، تو اس طرح عبادت کرے کہ گویا تو خدا کو دیکھ رہا ہے، سارے تصوف اور ساری روحانیت کا منتہا ہے. اسی کو نسبت کہتے ہیں، اسی کو یادداشت کہتے ہیں، اور اسی کو حضوری کہتے ہیں. حضوری گر ہمی خواہی، ازو غافل مشو حافظ، متا ما تلق من تہوا دعید دنیا و امہلہا، حافظ اگر تجھے اللہ تعالیٰ کی حضوری درکار ہے تو اس سے غافل مت ہو، اور جب تجھے تیرا محبوب مل جائے تو تو دنیا کو چھوڑ دے. حضرت سلطان المشائخ والاولیاء حضرت نظام الدین محبوب الہی قدس سرہ نے دو مختصر جملوں میں اسی روحانیت اور تصوف کی کیا خوب تعریف فرمائی ہے، تصوف تصحیح خیال است و تصحیح خیال جز بہ خیال نہ بایت کرد. تصوف خیال کو درست کر لینا ہے، اور خیال خیال ہی سے درست ہوتا ہے. سورہ مزمل کی آیت نمبر 6، ارشاد ربی ہے، وَذْكُرْ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، اور اپنے پروردگار کے نام کو یاد کرتے رہیے اور سب سے کٹ کر اسی کے ہو رہیے. تفسیر مدارک میں لکھا ہے کہ ذکر الہی میں نماز، تلاوت، اشغال، اذکار اور دینی علوم کا درس سب شامل ہیں، اور تبتل سے مراقبہ مراد ہے. علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ نے تبتل کی تفصیل یوں بیان فرمائی ہے کہ ہر طرف سے تعلق توڑ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہو جا، اور اپنے نفس کو ماں سوا کے اختیار سے پاک کر دے، اور ہر وقت اللہ تعالیٰ کے مراقبے میں ڈوب جا. اس آیت کا یہ مطلب نہیں کہ دنیا سے قطع تعلق کر لے، اس لیے کہ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، لا رہبانیت فی الاسلام، اسلام میں ترک دنیا کی کوئی گنجائش نہیں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما کو ارشاد فرمایا، تیرے نفس کا بھی تجھ پر حق ہے، تیرے اہل و عیال کا بھی تجھ پر حق ہے، تیرے مہمان کا بھی تجھ پر حق ہے، بلکہ مقصد یہ ہے کہ دل میں اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کی طلب نہ رہے. مولانا روم کے ارشاد کے مطابق، دنیا نام ہے خدا سے غفلت کا، چیست دنیا از خدا غافل بدن، نہ قماش و نقرہ و فرزند و زن.
چنانچہ صوفیہ اکرام علیہم الرحمہ کا قول ہے کہ دل بیار و دست بکار، دل میں یاد خدا ہو اور